نحمده ونسلی ونسلم على رسوله الكریم، اما بعد، کھانے کھانے والے لوگوں پر سلام کہنا یعنی ان کو سلام کرنا کیا حکم رکھتا ہے؟ اگر کسی نے سلام کر لیا تو اس کا جواب دینے کا کیا حکم؟ یاد رکھیے، جو لوگ کھانا کھانے کے اندر مشغول ہو اور مصروف ہو، ان کو سلام کرنا مسنون نہیں ہے، بلکہ حکم یہ ہے کہ ان کو سلام نہ کیا جائے. لیکن اگر کسی شخص نے سلام کر لیا تو اب جو لوگ کھانا کھا رہے ہیں ان پر لازم نہیں کہ اس سلام کا جواب دے. سلام کا جواب دینا ان لوگوں پر واجب نہیں. البتہ اگر کسی آدمی نے اسی دوران سلام کر لیا اور سامنے والوں نے سلام کا جواب بھی دے دیا تو اچھا کام ہے، کوئی برائی کا اور گناہ کا کام بھی نہیں. وما علینا الا البلاغ.